अस्सलाम वालेकुम तमाम हजरात को और तमाम ख़वातीन को और ख़ास तौर पे अपनी खातून को मुँह करके दिखा दे और तू मुँह काम करा कि मैं मुंह दिखावा हां ऐसे कि मैं मतलब है कि मैं काम कर रहा मैं इतने मक्खियां नूं तैरना सिखावां। अच्छा जी एग चाय और टोस्ट मेरे लिए। वो मैंने क्या कहते हैं एवोकाडो फ्रीजर में रखे थे, कहते हैं खराब नहीं होते ना, तो वाकई बच तो वो गया है लेकिन वो फ्रीज है अभी फ्रीज है। आ देख तेन पता आज जी अगर रोटी और डबल रोटी सड़ जाए तो इतने बहुत बड़िया बड़िया गल्लां हो जांदियां मियां बीवी च, पता तेन है आई डोंट रियली केयर। तू हाँ साड़ दी डबल रोटी समान अपना समान बन तो सड़ी हुई खाए मैं क्या समान बन अपना घर जान ली तो बहुत मैं जबर कर लिया, बहुत दिल पे मैंने सह लिया। अच्छा अब नहीं होता। हाय हाय बेचारा हाय हाय तो चले जी अब देख रहे हैं अपने दोबारा उसी घर में कल हम आ गए थे, रात आ गए थे लाइबा के पास से। हमने नाश्ता करें, जाल में डालें, जाके सुनो साफ करें जिसके लिए आए। हाँ सुनो तो साफ करनी है लेकिन आसपास आज सारा दिन थोड़ी थोड़ी पढ़नी, आज सारा दिन ही पढ़नी है, थोड़ी थोड़ी नहीं पढ़नी। अभी नाश्ता करके मैं इसको साफ कर दे ताकि बहुत ज्यादा फिर लोड नहीं पड़ेगा। तो आप ये देखें कि एवोकाडो का मैंने ना देखा था टिकटॉक पे ना कि अगर आपके कितने महंगे आते हैं और ये खराब हो जाते हैं तो खराब हुए तो मैंने क्या किया था, इनको फ्रीज कर दिया था 2-3 यूज करके ना, 3-4 को मैंने फ्रीज कर दिया था। लेकिन ये देखिए इसका कलर ऑलरेडी ग्रीन निकल रहा है तो इसका मतलब खराब नहीं हुआ। थोड़ा सा ये डिफ्रॉस्ट होगा तो इसको मैं खोल के अपने टोस्ट पे लगाऊंगी। अच्छा टिप ऑफ द डे। जबरदस्त माशाल्लाह। तो इसको भी शेयर कर दो। अंडे डेली नहीं खाती? नहीं डेली नहीं खाती, हफ्ते में तकरीबन 2 मरतबा आप वो मैसेज तो आने कोई बात नहीं आनी, तो जिसका जो एक्सपीरियंस है वो शेयर करता है। अंडे बिल्कुल नहीं खानी चाहिए ऐसा नहीं है। मेरा ब्लड प्रेशर क्योंकि अब कंट्रोल में, दूसरी बात ये कि हेल्दी उसमें ये है कि मैं ज्यादा भी खाऊं तो जर्दे निकाल देती हूँ फिर उसमें से। हाँ और वैसे भी हेल्दी खा रही हैं तो वो बैलेंस कर रही हैं तमाम अतराफ से। लेकिन लोग तो मैंने पिछले मैसेज देखे तुम्हारे उसमें नहीं, अंडा को हाथ ही नहीं लगाने, अंडे नु हाथ ना ला तो चम्मच दे नाल खा उसमें बस लेकिन हफ्ते च 2 या 3 बस। तो देखते हैं चलिए जी हेल्दी खाना। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। कहते हैं फूड आंखों को अच्छा लगना चाहिए। ये पिंक सॉल्ट है ज़ैत के लिए। बस आपने खाई। ये देखें कितना एवोकाडो वो बिल्कुल सही निकला। आप अगर एक्स्ट्रा हो तो फ्रीज कर दिया करें, तो गुआकामोली और उसमें हर चीज़ में डाल सकते हैं। ये देखें मेरा ये चाय अपनी बिचाना। नाइस चला जा गुआची मोटी गोचे रम बात जी सुने ना थोड़ा और इधर हो जाए कैमरे से आ जाए अभी मैंने एडिट करनी पड़ेगी हैं। फोन फुल साइड किस साइड पे कर दूं? उधर कर दे बीच में रखे ना तो नहीं मेरे सामने बुरे लगते तो आप तो तू फुल्लां दे विच रहंदी 24 घंटे बस ठीक है। चलें जी बिस्मिल्लाह करके खाते हैं। खाने तो पहले कुछ बोलना भी चाहिए सी तेन कुछ, सब कुछ मैं ही बक बक करता रहा मैं। इसका बेटर भी इस तरह वो जो है ना एवोकाडो अभी भी ठंडा है। लेकिन ये है कि अच्छा गुड फैट्स हैं। मसला ये खाते हुए मुझसे बात नहीं होती और ये भी मेरी एक किस्म की कमज़ोरी है। मेरे दोस्त भी जानते हैं फ़ोन पे भी अगर मेरा दोस्त कोई मुझसे बात कर रहा हो और आगे से वो कुछ खा रहा हो मुझे महसूस है या खा रहा, मैं कहता हूँ फ़ोन बंद करते हैं, पहले आप ये खा लो जो खा रहे हो उसके बाद बात करेंगे। तो यहाँ कैमरे के सामने कैसे बात करे बंदा, इधर चपड़ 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 और उधर बात कोई नहीं पता नहीं। तो मैं तो बस ये चीज़ पे फट के आते हैं तो फिर मैं शुरू हो जाऊँ बस। नहीं अब तो हेल्दी ऑप्शन है। आप हम ऐसा कुछ नहीं खा रहे कि आपको दिल चाहे, ये तो हर घर में मौजूद होता है, अंडा भी ब्रेड भी। और चलो एवोकाडो हो सकता है ना हो, उसकी जगह स्पिनिच डाल लें। तो अगर हम वो खा रहे हो फैटी फूड तो फिर तो आपका दिल करे तो हम गिल्टी भी फील करें। हेल्दी खाने आप भी खाएं जाकर।
और ऑनेस्टली उससे आई एम फीलिंग वेरी एनर्जेटिक. 4-5 दिन हुए. कैमरा सीधा और मेरी कैमरे में नजर पाएगी थोड़ा जिहा डिंगा वा इन्हू कहते डिंगा पंजाबी तो चश्मा नहीं लाया तेनू कि दिसना वा. अगे एडिटिंग मेरी बहुत हो जानी है. चल हम सही है. तो असल तो चलो ये सेहत की बुलेटिन तो चलता ही रहता है. असल ये जो टोरंटो गए हुए हैं वहाँ कुछ हमने उसमें बताया भी था कि जो चीज़ें कि देखें बहुत सारी चीज़ों का कहते हैं ना पहले तो शोर कर दो तो वो ये भी बड़े भी कहते हैं कि भाई ऐसे शोर नहीं करो जो कोई काम कर रहे हो तो ऐसा नहीं है कोई शोर पहले कर दो और काम बाद में. हम समझ रहे थे काम थोड़ा आगे बढ़े. इशारा आसमान ने दिया हुआ था कोई टोरंटो में कोई चीज़ देख रहे हैं प्रॉपर्टी लाइबा इन्वेस्टमेंट के लिए. ठीक है ना ऐसे ही है ना. इसमें कोई ऐसी छुपाने की बात नहीं कि हम बाकी सारी चीज़ें बताएं रोने वाली चीज़ें बताएं हंसने वाली चीज़ें ना बताएं. ये भी तो गलत है ना. आप लोग बीमारी में भी साथ रहते हैं साथ देते हैं बल्कि दुआएं भी करते हैं. तो इसीलिए ये भी ऐसी एक चीज़ है इन्वेस्टमेंट है. खुदा का शुक्र है बच्चे अपने पाथ पे सही जा रहे हैं. अल्लाह ने उनको इतनी हिम्मत दी हुई है. और स्पेशली हम तो फिर लाइबा को कहेंगे. और वो लाइबा की आप देखें बहुत सारे लोगों ने आसपास सबको ही पता है लाइबा को भी पता है. लोग कहते हैं लिबास ये क्यों नहीं अच्छा पहनती ये महंगे कपड़े पहन सकती है ये ऐसे ही वो क्या लोअर और अपर क्या उसको कहते हैं वही पहना होता है वो बिल्कुल बुरा सा लगता है. मुझे खुद कहीं उन्होंने मैसेज में कहा कि आप लाइबा को समझाओ. ये मेरे समझाने की बात नहीं है. ये इंसान कहाँ कंफर्टेबल है कहाँ अपने आप को वो अच्छा समझता है उसमें अगर वो मुतमईन है खुश है तो उसको बिल्कुल नहीं फोर्स करना चाहिए. चाहे माँ बाप हों बच्चे को ना करें बच्चे हों माँ बाप को. कई मतलब बच्चे माँ बाप को होते नहीं हमको ये अच्छा नहीं लगता ऐसे पहनो ये पहनो आपने हमारे साथ वहाँ जाना है तो लोग क्या देखेंगे लोग क्या ना. जहाँ माँ बाप कंफर्टेबल है मैं खुद बच्चों को कई मरतबा उलझ जाता हूँ. मैं नहीं पहनूंगा बिल्कुल आप जो मर्जी को मतलब एक चीज़ मुझे मैं तुम्हें दिखाने के लिए या बच्चों की बात रखने के लिए जो बड़ा ये प्यो बच्चों की गल बड़ी सुनता और मैं पहन लूँ या वो कर लूँ. हाँ जो करने वाली करते हैं. अगर मैं कंफर्टेबल नहीं हूँ तो मेरा नहीं फिर मुझे फोर्स ना करो. इसी तरह बच्चों को भी माँ बाप को फोर्स नहीं करना चाहिए. और आप लोग भी थोड़ा ख्याल करें. अक्सर उसमें होता है कोई बात नहीं मेजॉरिटी नहीं है एक दुक्का जो होते हैं कि लाइबा को यूँ लिबास पहनने चाहिए अच्छे पहनने चाहिए वो पहनने चाहिए. तो ये हम तो मैं बात करने का मकसद मेरा ये था कि उसकी सोच इस किस्म की है वो जैसी है वो अपने आप को बिल्कुल मुतमईन है. आप ये देखें उसके पास जैसे 2 पैसे जमा होते हैं वो उसका होता है कि पापा कोई इन्वेस्टमेंट कहीं पैसे को लगा दें. ऐसा ना हो कि अननेसेसरली हम इसको कहीं खर्च करें. तो वो आप ये देखें कि ये जो घर है टोरंटो वाला इसको अभी 1 साल या 3-4 महीने हो गए हैं. अब चलो मैं इसकी बिल्कुल टोटल शेयर प्राइस मैं नहीं करूँगा वो भी थोड़ा सा वो हो जाती है अच्छी बात नहीं होती है उसमें. फिर कई लोग शो ऑफ में ले लेते हैं कई उसमें ले जाते हैं और शो ऑफ से हट के भी कुछ आपको पता रूल रेगुलेशन भी होते हैं कुछ वो चीज़ें खाम नेसेसरली बंदा कि ये चीज़ मैंने इतने की लिया ये छुरी मैंने इतने का लिया ये घर मैंने इतने का लिया ये भी मैं नहीं समझता इसका किसी को कोई बेनिफिट है. हाँ अगर कोई ऐसा शख्स हो अगर कहीं उसकी बड़ी उसने लेना हो कोई राय लेनी वो एक अलग चीज़ है. तो उसने माशाल्लाह वो घर जब ये लिया है टोरंटो में आसफा और इन दोनों का डिसीजन था. लाइबा ने कहा लेना है आसफा साथ थी और हमारे बड़े मेहरबान हैं. अक्सर मैं जिक्र भी करता हूँ बहुत सारे लोगों को भी मैंने उनके पास भेजा. शाहिद ख्वाजा जो इनकी रियल्टर की अब अपनी ब्रोकरेज है ये बहुत अरसे से हम इनके साथ काम करते हैं. कम से कम मैं इनको 100% ईमानदार और अच्छा इंसान समझता हूँ. इनकी मशवरे इनकी राय पे आज तक हम चलते आ रहे हैं हमें कभी नुकसान नहीं हुआ खुदा का शुक्र है. वो जो एडवाइस करते हैं देखें वो जो अगर कोई एडवाइस करता आपका दिल नहीं मानता आप ना करें. ये तो नहीं है कि किसी ने कोई मशवरा दिया अथवा कोई एडवाइस तो आप उसने लाजमी करना. हमेशा उन्होंने हमें अच्छी एडवाइस दी अच्छा मशवरा दिया. वहाँ डिसीजन होता था कि हमने ये करना कि नहीं करना किया. कभी मैंने कहा नहीं करना कभी आसमा ने कहा नहीं करना और कभी मैंने आसमा ने कहा नहीं जो ये शायद भाई जो कह रही है बात बिल्कुल ठीक है ऐसे ही करते हैं. कभी मैंने कहा नहीं करना. तो ये अब नहीं दिल मानता नहीं करें लेकिन मेजॉरिटी ओवरऑल उसका मशवरा हमारे लिए हमेशा फ़ायदेमंद साबित हुआ. आज से तकरीबन कम से कम 15 साल तो हो गए होंगे आसवा शायद भाई के साथ हमें कोई भी चीज़ लेनी है देनी. सो मैं बात उस तरफ इसलिए चली गई कि ये जो प्रॉपर्टी थी तो मैं यहाँ पाकिस्तान में था यहाँ था भी नहीं. तो शाहिद साहब से इनकी जब बात हुई तो आसपा की क्योंकि ताल्लुक हमारा बड़ा पुराना उनसे तो उन्होंने कहा जी ठीक है मैं ढूंढता हूँ. उन्होंने ढूंढी देखी करके
اب یہ جو بروکریج ہیں ان کا کام عام کلائنٹ سے کسٹمر سے زیادہ ان کا کام یہ ہے کہ یہ اس ایریا کو سرچ کریں, اس کی گروتھ جو ہے اس کا فیوچر انالیسس اس کی کریں کہ یہ ورتھ کر. اس وقت تو آپ کہہ رہے ہیں سستی تو مل رہی ہے لیکن پتہ نہیں فیوچر میں اور بھی سستی ہو جائے یا آپ کو اور پرابلم ہو جائے. تو یہ ان کا کام یہ ہے. تو میرا کہنا یہ ہے کہ وہ شاہد صاحب نے اس کو سارا یہ کر کے تو انہوں نے کہا جی میں پاکستان تھا تو وہاں بھی ان کا میسج بھی آیا, بات بھی ہوئی گھر والوں سے ہوئی سب سے میں, تو کہنے لگے کہ یہ بہت ہی اچھی اپرچونیٹی ہے اور لائبہ کو پسند ہے اور میں تو سمجھتا ہوں کہ آپ لوگ اس پہ دیکھ لیں. اس کے سارے پیپر مجھے بھی وہاں بھیجے. تو ان کی ایڈوائس پہ لائبہ کی خواہش تھی کہ میں نے انویسٹمنٹ کرنا ہے, مشورہ شاہد صاحب کا اس میں شامل ہوا, ہم نے لی. آپ یہ سوچ لیں کہ 1 سال 3-4 مہینے کے اندر اس پراپرٹی کی ویلیو $5 لاکھ اس وقت پلس ہو گئی ہے. آپ اس سے اندازہ کریں. تو اس لیے میں تو سب کو مشورہ دوں گا کہ بھئی آپ نے اس قسم کی کوئی انویسٹمنٹ کرنی ہو, کوئی آپ کی ہو, باہر سے لوگ آتے ہیں, پیسے والے آتے ہیں ہمارے کنٹری سے, انڈیا سے, پاکستان سے, تو آپ شاہد صاحب سے بالکل رابطہ کریں. میری کوئی ہیلپ کی ضرورت ہو ان کے آفس تک آپ کو لے کے جانا, اس کے علاوہ میرا کوئی انٹرسٹ نہیں سوائے اس کے کہ ہمیں وہ اچھا مشورہ دیتے ہیں. اور میں نے بہت سارے لوگوں کو بھیجا, جن بندوں کو آج میں نے بھیجا, جو یقین کریں میری جب ملاقات ہوتی ہے تو میرے گھٹنے اچھے پکڑتے ہیں. ہمارا سندھ کا ایک کلچر ہے وہاں کا, گھٹنے کو ہاتھ لگانا یعنی تم نے بڑی مہربانی کی ہے میرے پر, یہ جو تم بہت بڑے ہو, یو آر دا گریٹ. تو یہ ایک ہمارا ثقافت اور کلچر کا حصہ ہے. تو وہ مذاق میں میرے یعنی گھٹنے کو بھی ہاتھ لگاتے ہیں کہ بھئی آپ اگر ہمیں فورس نہ کرتے, ہم نے نہیں لینا تھا, یہ آپ نے دیکھیں شاہد صاحب کے پاس بھیجا اور ہم نے یہ 2-3 بندے کہ یہ لیا اور آج اس کے اوپر ہمارے 4-5 لاکھ ڈالر ہماری پلس ہے اس گھروں پہ. اگر نہ لیتے ہم نے نہیں لینا تھا اگر آپ ہمیں نہ کہتے یا شاہد صاحب کے پاس نہ بھیجتے. خیر, تو اس بات کہاں سے کدھر چلی جاتی ہے میں بھی آسو. مقصد کہنے کا ایک تو یہ, میں کوئی انویسٹمنٹ ہو, آپ کا سوچ ہو تو آپ شاہد بھائی سے بالکل رابطہ کریں. میری ہیلپ ہو, مجھے ساتھ لے چلے, میں چلا جاؤں گا. میرے سے ہمارے اتنے ریلیشن ایسے ہیں, کسی بھی وقت میں ان کے بغیر اپائنٹمنٹ میں بھی ان کے پاس ٹھک ان کے دروازے پہ بھی پہنچ جاؤں گا. ایسا شکر ہے, ایسے ریلیشن تھے ہمارے. دوسرا یہ کہ اب اس کے بعد پھر ہم نے لائبہ, ظاہر ہے آپ کو اچھا پھر بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ لائبہ کیا, جو تو لائبہ کو فالو کرتے ہیں, ہماری فیملی کو فالو کرتے ہیں, میں ان کا بھی قصور نہیں ہے. ان کو نہیں پتا ہوگا کہ بھی لائبہ کی کیا جواب ہے, لائبہ کیا فالو کرتی ہے. میں سارے لوگ مجھے میسج بھیجتے ہیں کہاں سے پیسہ آ رہا, یہ لائبہ کی ارننگ کیا ہے, اور اتنی بڑا گھر, محنت کرتی ہے تو محنت کریں, ٹھیک ہے نا, محنت کریں, حسد نہ کریں, جلے نہ. تو میرا مقصد کہنے کا کہ ماشاءاللہ وہ بہت اچھی ہے. تو اس کے پاس جیسے پیسے جمع ہوتے ہیں وہ فوراً پھر انویسٹمنٹ کا سوچتی ہے. ابھی ہم دیکھیں 4-5 دن ہو گئے, 6 دن ہم وہاں بیٹھے ہوئے تھے, ہم نے بہت ساری پراپرٹیاں دیکھی, گئے وہ, تو وہی شاہد بھائی کی تھرو. تو اب انشاءاللہ جو کچھ سمجھ آئے گی, جو اس کے اندر جہاں وہ بھی ہم کو فیڈ بیک دیتے ہیں کہ ٹھیک ہے, کئی مرتبہ وہ خود منع کر دیتے ہیں کہ نہیں یہ چیز آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہے, یہ نہ لیں, یہ نہ کریں. تو یہ ساری رودات تھی ہمارے جو یہ غیر حاضری کی اور اس کی. اور ایک بات میں آپ اور ضرور بالکل شیئر کروں گا, پھر تم کہو گے مجھے موقع نہیں دے, لوگوں نے کہنا آنٹی کو بولنے نہیں دے رہے. مجھے بولنا بھی نہیں ہے کچھ. نہیں بولنا, کیا بولنا, تو خالی میرے خلاف ہی بول رہا ہوں, تو باقی کوئی نہیں بول رہا ہے نا. دوسرا شوق کی دیکھیں بات آئی. آپ دیکھیں ماشاءاللہ لائبہ نے یہ جب اپنی جیپ تھی اس کی بلو رنگ کی وہ دی, اس کے اس کو ہم نے لے کے دی سے مراد یہ ہوتا کہ ہم اس کو انکریج کرتے ہیں, جیسے یعنی پش کرتے ہیں, کہتے ہیں بھائی لو آپ کے اللہ نے پیسہ دیا تو آپ اپنا لیول بھی آپ کرتی جاؤ. وہ جی ویگن جو اس کو میں نے فورس کر کے سب گھر والوں کو بتایا, فورسلی کر کے ہم نے ان کو لے کے دیا. ہم نے کہا چلو پیسے اس نے بیچارے نے دینے, ہم نے لے کے دی کہ ہمارا فیصلہ ہی, وہ ڈیسیجن نہیں لیتی جلدی سے, ہمارے مشورے کے بغیر, ہمارے کہے بغیر. ہم جب اس کو تھوڑا سا پش کرتے ہیں, کر لو پھر وہ. تو جی ویگن بھی میں نے اس لیے اس کو پش کیا, میں زبردستی ساتھ لے گیا, جا کے ہم نے لے لی, ٹھیک ہے. لیکن اس بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ پوری دنیا کے اندر جی ویگن کا نام ہے. مڈل ایسٹ چلے جائیں, بڑے بڑے شیخ جو وہ اس کا یوز کرتے ہیں, جتنی بڑی بڑی سیلیبریٹیز ہیں وہ ان کو جی ویگن بس ان کا ایک اسٹینڈرڈ ہے. اور لائبہ اس وقت وہ جی ویگن وہ ہمیں وہ دے رہی ہے, وہ کہہ رہی ہے بس آپ یہ رکھیں, مجھے نہیں پسند, مجھے نہیں اچھی لگتی. بٹ ٹھیک ہے, اچھا اس کا نام ہے, سب کچھ ہے, لیکن میں اس میں کمفرٹیبل نہیں ہوں. میرے لیے وہ جو جیپ تھی رینگلر والوں کی وہ بہت اچھی تھی. آپ سوچیں کہاں جی ویگن اور کہاں رینگلر کی جیپ. تو اب وہ ہم نے یہ بھی اسی کا ایک حصہ ہے. وہ گاڑی بھی اس کے لیے ہم ڈھونڈ رہے تھے کون سی لینی, کیا لینی ہے, وہ اس میں بھی لگے ہوئے ہیں.
اور وہ اب اینڈ پہ وہ میں نے کہا میں جی ویگن، تو 2 منٹ میں آپ کو پتا ہے جی ویگن کی مینوفیکچرنگ انہوں نے روک دی ہے اب اس نے بیلند نے نا، تو اب جی ویگن مل نہیں رہی، مہنگی بھی ہو گئی ہے، اور آپ بک کرنے جاؤ بک نہیں کر رہے ہیں، تو اس کی ماشاءاللہ ویلیو یہ کوئی بھی خرید لے گا. تو میں نے لائبہ سے کہا ٹھیک ہے، لیکن وہ یہ کہہ رہی ہے ہم کو کہ آپ نے اس کو بیچے نہیں، اس کو آپ مما پاپا آپ دونوں استعمال کریں، میں دوسری جو بھی میرے لیے لینی ہے وہ ڈیسائیڈ کر لیں گے مل کے، جو اس کا شوق ہے، جو ہمیں بھی جو مل ملا کے تو جو بھی لینی ہو. تو اس پروجیکٹ میں لگے ہوئے ہیں، ہم اس پہ نہیں ایگری کر رہے ہیں کہ ہم جی ویگن رکھیں. مطلب دیکھیں ہم 4-5 مہینے اگر پاکستان ہیں، 5-6 مہینے ادھر ہیں، تو اور جی ویگن یہیں کھڑی ہے، بے شک یہ بچے ہیں چلائیں گے، لیکن اگر اسپیشلی ہمارے نام سے اور ہمیں وہ کہہ رہی کہ آپ رکھو اور آپ چلاؤ، تو ہم نے کیا چلانا اس کو، اور ہمارا بھی ایسا شوق نہیں ہے. لیکن دیکھیں یہ بات کہاں جا کے ختم ہوتی ہے. تو اس وقت اس کے اوپر بھی بات چل رہی ہے، وہ کہتی ہے کہ جی ویگن آپ لوگ رکھو چلاؤ بس، اور میں دوسری گاڑی لیتی ہوں. تو دیکھتے ہیں اب کیا ہوتا ہے. اور بکنگ کا آسوا میں پھر جلدی سے بول دوں کہ کئی مرتبہ ہم نے جب گاڑی پاکستان میں بک کرائی تو آپ لوگوں کو پتہ ہوگا میں کتنا شور کیا، بکنگ اتنی لیٹ ہو گئی اور اس کے بعد یہ ہو گیا. میں کہتا ہوں بالکل سارا یہ غلط. اب ہمارا کنٹری ہم اس کو بلیم کر رہے ہیں پاکستان کو، یہ کینیڈا جیسا کنٹری اتنا ایڈوانس سب کچھ ہے، یہ بکنگ پہ آ گئی، یہ گاڑیاں آپ بک کرو. میرے دوست نے یہ امن دیپ جو ہے وہ ہمارا فیملی فرینڈ بھی ہے، اس نے کہا جیپ بک کرائی آسفا ریگولر کی، یہ جو روبی کون ہے اس کو 6 مہینے کے بعد اس کو ڈیلیوری ابھی مارچ میں ملنی ہے، اس کی 5.5-6 مہینے میں. تو ہم بلیم کرتے ہیں پاکستان میں بکنگ چل رہی ہے، بکنگ کرو ملتی کیوں نہیں ہے. آپ دیکھ لیں کینیڈا جیسے کنٹری میں، اور یہ آپ کو پتا امریکن پروڈکٹ ہے یہ ریگولر، یہ امریکہ کے ساتھ یہاں بن رہی ہے، لیکن اس کو 6 مہینے بعد ملنی ہے. کئی گاڑیاں اب اس وقت یہ ہو گئی کہ آپ کو بک کرانی پڑتی ہیں. جی ویگن ہم نے یہ بھی مشورہ دیا تھا لائبہ کو، آپ نئی جو اس وقت ماڈل اس کی بکنگ ہم گئے بکنگ نہیں کریں. آپ سوچیں زہر لائبہ ایک جگہ پہ گئے، 1-2 جگہ پہ میں خود گیا، وہ اس کو جی اس کی بکنگ ہم لے ہی نہیں رہے، اس کی بکنگ نہیں لے رہے. اب ایک اور بات دوسری، لیمبورگینی کو آسفا تم کیسے کیا کہتی ہے، اس کا نام تو بتا دو ذرا. لیمبورگینی اچھا، تو لیمبورگینی کا اس کا ایک ایس یو وی ہے، اس کو کہیں گے یا ٹرک کہہ لیں، جس کو وہ کہتے ہیں اورس کہہ لیں یا یورس کہہ لیں. وہ دیکھ رہی ہے نا، وہ لائبہ کو بہت پسند ہے. بک کرا رہی تھی. اب سنیے بک، یہی تو میں کہنا چاہ رہا ہوں، بک کرا رہی ہے. آپ سسٹم ان کا کہاں تک کرپٹ، یہاں یہ نہ کہو کہ یہ بڑے بڑے یہ دودھ کے نہائے ہوئے ہیں. اس کو بک کرنے کے لیے اس کی بکنگ ابھی لائبہ کہہ رہی ہے کہ وہ بکنگ نہیں کر رہے ہیں. کیسے کریں گے؟ یہ جو لیمبورگینی والے جو لوگ ہیں، یہ بکنگ کس کے تھرو کریں گے؟ جو ان کے اپنے کلائنٹ ہیں، جو ان کے پرانے خریدار ہیں، جو بڑے بڑے لوگ جو ان سے ایک گاڑی لی، ایک لیز پہ لی، ایک واپس کی، دوسری لی، ان کے تھرو اگر آپ جائیں گے تو کہتے ہیں بک ہوگی. اس کا وٹنس ہے وہ زہر اور لائبہ، کل پرسوں ان کی بات ہوئی ہے. انہوں نے کہا ایک ایسا بندہ جو یہ ہمیشہ گاڑیاں لیتا ہے اور دیتا ہے، ان کا وہ زہر کا دوستوں کے حلقے میں سے تھا، تو اس نے کہا جی میں چلتا ہوں ساتھ چل کے میں بک کراتا ہوں. کیسے نہیں بک کریں گے؟ لیکن آپ یہ سوچیں، ہم بات کرتے ہیں سفارش کی پرچی چلتی ہے، تو یہ پرچی نہیں ہے. اب بھائی $4 لاکھ کی ایک چیز ہے، ایک بندہ لے رہا اور ڈیلر کے پاس جائے اور وہ بک نہ کرے، اس کو شرم والی بات نہیں ہے اس کا سسٹم کے لیے اور اس کنٹری کے لیے. اور ان کو یہ لیمبورگینی کہہ لو تو فلانا کہہ لو، جن کے لیے بھی بھائی کیوں نہیں آپ بک کریں؟ یا تو آپ بک نہیں کرو، بولو بھی ہم اتنی پروڈکشن ہم کر ہی نہیں سکتے، ہم نہیں بک کر رہے، سمپل از دیٹ. لیکن وہی بکنگ اگر ان کا ایک پرانا جو گاڑیاں لینے دینے والا ان کے تھرو اب جائیں گے، ہم بھی یہ چینل ہم بھی استعمال کریں گے. ظاہر ایک چیز لینی ہے، آپ کو اپڈیٹ کریں گے کہ کیا ہوتا ہے اس میں کیا ہوتا ہے. میں ایسے نہیں مار رہا ہوں، جب یہ ہوگا تو پھر آپ کو بتائیں گے انہوں نے کیا کیا، انلیس کہ ان تک کہیں میری ویڈیو نہ کہیں پہنچ جائے. وہ کہیں گے اب اس بندے کے ساتھ 1-2 دن میں ادھر لائبہ، یا ہو سکتا مجھے بھی یہ کال کرے تو میں بھی جاؤں، جا کے پھر ہم اس کو بک کریں گے. اور اس کے بعد مارکیٹ میں، اوپن مارکیٹ میں بکنگ کے بغیر، اوپن مارکیٹ میں اگر آپ وہی گاڑی لو تو آپ سوچ سکتے ہو تقریباً $70-80 ہزار مہنگی مل رہی ہے. یعنی 4 لاکھ کی مل رہی ہے 19 کا 20 کا ماڈل، تو 3.5 لاکھ کی. اور آپ اندازہ کرو اگر آپ بک کرو نیا ماڈل تو وہ بھی 3.5 لاکھ کی. تو اس سے اندازہ لگا لیں کہ 3 سال پرانا ماڈل آپ کو اسی قیمت میں مل رہا ہے جتنے میں آپ کو نئی بکنگ میں ملنی. لیکن بدماشی لگائی ہوئی ہے، وہ بک بھی نہیں کر رہے ہیں. اور اوپن مارکیٹ میں آپ خریدو، اگر آپ نے بالکل نہیں خریدنی ہے تو 4 لاکھ کے سے کم نہیں ہے اس وقت. وہ یورس یا ورس لوگ سمجھتے ہیں جو اس. سو یہ ساری کہانی تھی کہ ہمارا کنٹری، ہم کہتے ہیں ماشاءاللہ گریٹ کنٹری، ایسا نہیں ہے. کئی مرتبہ ہم کو لگتا ہے کہ یہ غلط ہو رہا، پتہ چلے پوری دنیا میں ایسا ہی ہو رہا. ہم اپنے کنٹری کو تو فوراً پکڑ لیتے ہیں کہ یہ. تو یہ میرا بڑا ایکسپیرینس ہے اور مجھے بڑا افسوس ہوا کہ آپ $4 لاکھ کی ایک چیز لینی ہے
آپ بک کرنی ہے اور آپ کو بک نہیں کر رہے ہیں. جی ویگن پرسنلی میں 2 مارکھم میں ایک تھا وہاں گیا ہوں, ایک مساگا بیلد والوں کے پاس گیا ہوں اور نہیں بک کی انہوں نے. عزیر برمپٹن مرسڈیز والوں کے پاس گیا, نہیں جی ویگن بک کی انہوں نے. اور اس کے بعد یہ جو لیمبرگینی کا اس کا کہہ لو, ان کا پتہ کیا. پریکٹیکلی ہم گئے تو نہیں ہیں لیکن اس سے پہلے ہمیں ساری انفارمیشن جو گئے ہیں انہوں نے بتا دیا کہ فضول ہے جانا, وہ نہیں کریں گے. تو یہ ساری صورتحال ہے اس وقت. تو اب کوئی تبصرہ کر دو کچھ اس کے اوپر. تو لائبہ کو کون سی گاڑی دیں تاکہ تم جی ویگن پہ آ جاؤ. تو دیکھ میرا سب کو ٹھنڈا ہو گیا. میں نے تو کھا لیا. اچھا اب جب میں کھانا تم بول کچھ. میرے پاس ہے ہی نہیں کچھ بولنے کے لیے. I just ate my food. بند کر دیا میں.